عن ابي امامه رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من شفع لاخيه شفاعه فهدى له هديه عليها فقبلها فقد اتى بابا عظيما من ابواب الربا. حضرت ابو امامه رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اپنے مسلمان بھائی کے لیے کسی معاملے میں سفارش کی پھر اگر اس شخص نے اس سفارش کرنے والے کو سفارش کے عوض میں کوئی ہدیہ پیش کیا اور اس نے وہ ہدیہ قبول کر لیا تو وہ سود کے دروازوں میں سے ایک بڑے دروازے میں داخل ہو گیا. سود کے دروازوں میں سے بڑے دروازے میں داخل ہو گیا. فائدہ اس کو سود اس اعتبار سے فرمایا گیا ہے کہ وہ سفارش کرنے والے کو بغیر کسی عوض کے حاصل ہوا ہے.